बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जनाब GTM और ONN के जितने भी नाजरीन हैं मैं उनको खुशामदीद कहता हूँ। एबटाबाद में मौजूद हैं हम जनाब और सैफ रेस्टोरेंट में मौजूद हैं। आपको यकीनन एक अच्छा एटमॉस्फेयर नज़र आ रहा होगा। आज यहाँ पे कैसी तकरीब में आए हैं कि ज़ाहिर है वो आपको भी बताना ज़रूरी था। आज एबटाबाद में एक यतीम खाना है जी, ऑर्फनेज एबटाबाद भी उसको कहते हैं। वहाँ जो बच्चे मुकीम हैं जिनके वालिद का साया उनके सर पे नहीं है, उन बच्चों को आज GTM ने यहाँ पे इफ्तार की दावत दी है। वो बच्चे यहाँ पे मौजूद हैं और GTM के अहदेदार भी मौजूद हैं। सरदार साबिर साहब मेरे साथ मौजूद हैं, सरदार इफ्तिखार साहब मौजूद हैं और मुझे तो शायद आप जानते ही हो, काशिफ मलिक मेरा नाम है। कोशिश करते हैं जी ये इफ्तार डिनर जो है इसकी लाइव कवरेज भी आप तक पहुँचाएँ और आप लोगों को ये भी बताएँ कि ज़ाहिर है ये एक नेकी का काम है। ये बच्चे जो हैं ये मुख्तलिफ इलाकों के बच्चे हैं जिनके वालिद का साया उनके सर पर नहीं है, वो यहाँ यतीम खाने में मुकीम है। और ये यतीम खाना जो है एबटाबाद का है, बहुत से लोगों के ज़हन में एक और बात भी आती है कि ये कोई गवर्नमेंट का इदारा है। ये गवर्नमेंट का इदारा बिल्कुल भी नहीं है, ये एक प्राइवेट NGO है जिसे मैं आप हम सब मिलके चलाते हैं। और ये बच्चे यहाँ पे मुकीम है, आला तालीम भी यहाँ से पे हासिल करते हैं, अच्छे मदरसों अच्छे स्कूलों में जाते हैं और एकोमोडेशन बहुत बेहतरीन है। तो थोड़ा सा मैं बात करता हूँ सरदार साबिर साहब से कि वो बताएं हमें कि किस तरह से वो यहाँ पे आए और क्या उनके जहन में क्या बात आई कि इन बच्चों के साथ एक डिनर किया जाए और इनको इफ्तार पे बुलाया जाए। जी सरदार साहब। जी थैंक यू सो मच मलिक साहब, आप भी आए हमारी हौसला अफजाई के लिए, इन बच्चों की हौसला अफजाई के लिए। ये मेरे ख्याल में वाहिद अदारा है जो पाकिस्तान बनने से पहले से आज तक ये जो है ना अपनी मदद आपके तहत जो है ये जो है रन कर रहा है और बड़े अच्छे अंदाज में। मैं तो बड़ा मुतासर हुआ, मैं दो तीन दफ़ा ही मैंने विजिट किया इनका, लेकिन मैं बड़ा इनके जो सिस्टम है, इनकी जो मैनेजमेंट है साजिद साहब की, नकवी साहब की, उनसे मैं बड़ा मुतासर होकर मैं ये चाह रहा था कि ये भी सोसाइटी में हमारे एक गुल मिल जाए, बच्चों को ये एहसास ना हो कि ऐसी अफ्तारी का या ऐसी डिनर का एहतमाम किया जाए कि जो जिनको अपने वो घर वाला एटमोसफेयर जो माहौल है ना वो मिले। तो इसलिए हमने ये बच्चों को यहाँ पे इन्वाइट किया है। आप भी आएँ और जो भी हमारे भाई हैं वो भी आएँ, इसमें शिरकत की, आपने हमारी भी हौसला अफजाई की और मुझे उम्मीद है कि एक पॉजिटिव इम्पैक्ट बच्चों पे भी माशरती तौर पे पड़ेगा। बिल्कुल अच्छा होगा और एक अच्छी जगह पे ये बच्चे आए, एक अच्छा माहौल मिला है। और खास तौर पे जब आपने विजिट किया ज़ाहिर यतीम खाना, आपके जहन में पहले जब नहीं गए थे आप कि वो यतीम खाना पुरानी जो बात है जी वो मतलब हालात खराब होंगे, लेकिन वहाँ पे जाके आपने क्या महसूस किया कि वो बच्चे ये बच्चे जिस तरह से रह रहे हैं, हमारे जो अपने घरों में बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनसे बेहतर हैं या उन्हीं की तरह ये जिंदगी गुजार रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, मुझे तो बड़ा अच्छा महसूस हुआ जो उनकी एनवायरनमेंट थी या सिस्टम था, जो ज़ाहिर है वो अपनी मदद आपके तहत चल रहे हैं। घर में तो ज़ाहिर हर गाल का एक अपना माहौल होता है, लेकिन वो यूनिक किस्म का जो उनका एनवायरनमेंट थी, अच्छी एनवायरनमेंट थी, पॉजिटिव एनवायरनमेंट है और बच्चों को ग्रो करने वाली एनवायरनमेंट है। एक कोई मखसूस सोच नहीं है, मतलब एक माशरे में एडजस्ट होने वाली सोच है उनकी। जिस तरह मैंने देखा है कि माशरे में एडजस्ट होने वाले ये बच्चे हैं, जैसे भी कल और कई बैजेस जो हैं वो यहाँ से फारग हो चुके हैं और माशरे का एक हिस्सा बन चुके हैं। कोई मुलाजमत में, कोई बिजनेस में, जैसे आला ओहदों पे मौजूद हैं, कई लोग रिटायर हो चुके हैं। जी ये बड़ा अच्छा एक सिस्टम है इनका। मैं तो बड़ा मुतासर हुआ और मुझे कुछ ये बातें भी मिली हैं कि कुछ खासकर जो भी नेकी का काम होता है, जो भी सिस्टम चलता है तो उसके मुखालफिन भी पैदा हो जाते हैं। तो वो भी कुछ इस तरह की सुनने में आया। तो मैं तो ये कहता हूँ कि जो लोग इसकी मुखालफत करेंगे उन पे कानून एक कुदरत लागू होगा और जिस पे कानून एक कुदरत लागू होता है उसका वहां से बचना वो नहीं बच सकता, वहां कोई नहीं बचा सकता। पाकिस्तान बनने से पहले से आज तक अल्लाह तबारक ताला अगर इस सिस्टम को चला रहा है आपके तो आइंदा भी चलाएगा। उन लोगों से मेरी दरख्वास्त है कि जिनकी नजर इस पे सही नहीं है या मतलब उसकी बैड अटेंशन हैं या पसपर्दा हकायक क्या हैं या कोई ज़मीन का उस पर नज़र है या बच्चों को उसको खाली करा के उसको ज़मीन पे वो कब्जा करने की कोशिश होगी तो वो कानूनी कुदरत और कानूनी फितरत में आएंगे। और अगर इस तरह की कोशिश हुई कि सिविल सोसाइटी पहले भी खड़ी हुई, हम भी खड़े होंगे, हमारी तंजीम भी फ्रंट फुट पे उसका मुखालफत करेगी, इंशाल्लाह ये नहीं होने देंगे। बहुत शुक्रिया आपका जी, बड़ी नवाजी। सरदार इफ्तिखार साहब भी मौजूद है हमारे साथ, GTM का एक जाना पहचाना फेस है और हमारी सहाफत का एक बड़ा नाम है, बहुत अरसा हमने साथ काम भी किया। जैसे सरदार साबिर साहब ने एक बात की कि यतीमों की ज़मीन पे या किसी पे नज़र रखनी, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मस्जिद नबवी की तोसी में एक दो यतीम बच्चे थे, उनका घर आ रहा था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनका घर आप नहीं गिरा सकते जब तक कि ये बालिग ना हो जाएं और फिर खुद अगर ये आपको घर देते हैं या उसका मुआवजा लेते हैं। तो यहाँ पे जो सूरत हाल है सरदार साहब आपने भी देखा और आपका शुक्रिया जनाब कि आज आप आए इसमें और ज़ाहिर GTM सारा मिल के आप लोगों ने ये इफ्तार डिनर का एहतमाम किया है। क्या कहना चाहेंगे आप? सबसे पहले तो मलिक साहब आज मेरी तबीयत बहुत खुश है, दिल बड़ा खुश है। इन मासूम बच्चों के चेहरों पे आप खुशी देखें,
ہمارے کیمرہ ہم چلتے جاتے ہیں اور ان بچوں کو دکھاتے ہیں. جی دیکھیں یہ بچے ناظرین کس طرح ان کے چہروں پہ خوشی ہے, آج ان کی آنکھوں میں چمک ہے, اور یہ خوشی یہ چمک ملک صاحب میں سمجھتا ہوں کہ خراج تحسین کے مستحق ہیں آپ لوگ. اور یہ جو ادارہ ہے اس ادارے کے سربراہ ساجد صاحب, میں تو کہتا ہوں کہ ان کو تو ایک ستارہ امتیاز ملنا چاہیے, بڑا نام ہے. جس طرح اسلام آباد میں زمرد خان صاحب کر رہے ہیں, وہاں پہ میڈیا زیادہ کوریج کرتا ہے. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم ان کو اس طرح ہائی لائٹ نہیں کرتے. زمرد خان کو تمام اعزازات مل رہے ہیں, سویٹ ہوم اس نے بنایا. اسی طرح ساجد صاحب کے لیے تو میں کہتا ہوں کہ ان کو بڑا اعزاز ملنا چاہیے. ان بچوں کے چہروں کی یہ جو خوشی ہے نا, یہ انمول ہے, انمول ہے, اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کا یہ جو افطار ڈنر ہے اس کو 4 چاند لگ گئے. اور میرے لیے کوثر نقوی صاحب کے لیے, ملک صاحب کے لیے, نواز صاحب اور جتنے بھی ہمارے دوست ہیں, حکمداد صاحب ہیں, شہباز صاحب, گلزیب صاحب, ہم تو سمجھتے ہیں کہ میری زندگی کے بہترین افطاریوں میں سے آج کی یہ افطاری ہے. بے شک جی. اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے اعزاز ہے ان بچوں کے ساتھ بیٹھنا, ان کے ساتھ افطاری کرنا, ان کی اس خوبصورت لمحات میں اپنے آپ کو شامل کرنا. ملک صاحب, میں آپ کا, صابر صاحب کا, ساجد صاحب کا اور نقوی صاحب, دیگر جتنے لوگ ہیں آپ کے ہم مشکور ہیں. اصل میں یہ نیکی کا کام ہے جی, اس میں جتنے لوگ زیادہ شامل ہوں گے, آپ نے زمرد خان کی مثال دی یا آپ عیدی کی مثال دے سکتے ہیں, لیکن ان کے ڈونرز بھی بہت زیادہ ہیں. ہمارے یہاں ڈونرز اتنے زیادہ نہیں ہیں. ہم خود لوگ کچھ دوست مل کے ہی کام کرتے ہیں, اور سارے آپ کے ناظرین دیکھ رہے ہیں. میں گزارش کرتا ہوں کبھی آئیں, اس ادارے کا وزٹ کریں. آپ ایک پراپر اس طریقہ ہے وزٹ کرنے کا, آپ دیکھیں, اور پھر جب آپ مطمئن ہو جائیں تو اگر آپ کے پاس آپ کی گنجائش ہے تو اس ادارے کو سپورٹ کریں. یہ بچے ایبٹ آباد کے اچھے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں, اور ان کو پک اینڈ ڈراپ کی سہولت, ان کے وہاں پہ ٹیوشن کا بندوبست ہے, ان کے رہنے کا بہترین ماحول ہے. ہر بچے کے پاس اپنا کمپیوٹر ہے, بہت زبردست ماحول ہے. تو آج یہاں پہ ہم ظاہر ہے موجود ہیں, اور ساجد اوان صاحب یہاں پہ ہیں. ساجد اوان صاحب ابتباد کا بہترین ریسٹورنٹ ہے, سیف ریسٹورنٹ, زبردست قسم کا ریسٹورنٹ, پرتکلف قسم کی, پرتعیش قسم کی افطاری یہ بچے کر رہے ہیں. بے شک جی. اور یہ تو میں کہتا ہوں کہ دیگر جس طرح آپ نے کہا جتنے ڈونرز ہیں, جتنے مخیر لوگ ہیں, ان کو ان بچوں کی نہ صرف سرپرستی کرنی چاہیے بلکہ گائے بگائے ان کے جو آؤٹنگ کے جو پروگرامز ہیں وہ بھی ترتیب دینے چاہیے. چلتے ہیں جی. ساجد اوان صاحب اور 2 شخصیات اور ہیں کہ جنہوں نے اس ادارے کو بچانے میں بہت بڑا کردار ادا کیا. میرا خیال میں ساجد صاحب آپ سے بعد میں بات کریں گے. سید کوثر نقوی صاحب جی, صحافت کا ایک بہت بڑا نام ہے ہمارے ہزارہ کے حوالے سے. نیشنل روزنامہ ہے جی, دی نیوز, اس کے کارسپانڈنٹ ہیں. اور یہاں پہ اور یتیم خانے کے ابھی جو نیا الیکشن ہوا ہے اس میں یہ وائس چیئرمین وائس چیئرمین منتخب ہوئے ہیں. ظاہر ہے ان کی ایک باڈی ہے وہ ان کو منتخب کرتی ہے. یتیم خانے پہ تھوڑے سے پچھلے 4 مہینوں میں مشکل حالات آئے تھے کچھ لوگوں کی وجہ سے, اس میں سٹینڈ لیا جناب سید کوثر نقوی صاحب نے, ملک سعید اختر ایڈوکیٹ صاحب نے, اور وہ ظاہر ہے سرخرو ہوئے. سرخرو اس لیے ہوئے کہ اللہ کی مدد شامل تھی. سر کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملک صاحب بہت شکریہ آج کی اس افطاری کا اور آج کے اس پروگرام کا, خاص طور پہ گلیات تحفظ موومنٹ کے جو سرکردہ لوگ ہیں یہاں پہ, سردار صابر صاحب, سردار افتخار صاحب, آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے یہاں پہ ایک افطاری کا انتظام کیا اور ان بچوں کو یہاں پہ مدعو کیا. پچھلے 4 مہینے جو ہے بڑے کٹھن تھے اس حوالے سے کہ ایک ناکردہ گناہ کی سزا اس ادارے کو دی گئی, اس ادارے کو بند کیا گیا صرف غلط فہمی کی بنیاد پہ یا صرف کچھ لوگوں کی انا کو تسکین دینے کے لیے. تو میں اس رمضان کے حوالے سے اس مہینے کی برکت کے حوالے سے کہوں گا کہ اللہ کا بڑا کرم ہوا ہے جی کہ اس میں یہ ادارہ بھی سرخرو ہوا ہے, اس کے جو عہدیداران ہیں وہ بھی سرخرو ہوئے ہیں, اور اس میں کوئی چیز ثابت نہیں ہوئی. وہ ساری چیزیں جو یہ کہہ رہے تھے, جو الزامات لگے ہیں وہ سارے غلط تھے, اور صرف نقصان ہوا تو اس ادارے کو نقصان ہوا ہے کہ ان بچوں کو نقصان ہوا ہے. ان کو گھر بھیج دیا گیا تھا, اس ادارے کو بند کر دیا گیا تھا. لیکن شکر ہے کہ آج وہ بچے دوبارہ آ چکے ہیں, انہوں نے اپنے کمرے بھی آکوپائی کر لیے ہیں اور دوبارہ اپنی ایکٹیویٹیز بھی شروع کر لی ہیں, اپنی ٹیوشنز بھی دوبارہ شروع کر لی ہیں. تو انشاءاللہ امید ہے یہ جیسے یہ ہمارے جو ہمارے جو دوست ہیں, جو اس کے ڈونرز ہیں اور جو اس کے ممبران ہیں, ایگزیکٹو ممبران ہیں یا جنرل باڈی کے ممبران ہیں, جیسے وہ ایکٹیو ہوئے ہیں, اس کا یہ فائدہ ضرور ہوا ہے کہ وہ شاید زیادہ ایکٹیو ہوئے ہیں پہلے سے. اور یہ جو نقصان ہوا ہے پچھلے 4 مہینے میں
اس سے بڑھ کر وہ اپنا رول پلے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور امید ہے کہ انشاءاللہ یہ ادارہ پہلے سے بہتر. سر آپ کو مبارکباد. میں چونکہ بہت قریب سے دیکھتا رہا ہوں یہ ساری اسٹرگل جو آپ نے کی ہے, آپ اور وہ شخصیت پیچھے آپ کے کھڑی ہیں, ہمارے بہت پیارے دوست ہیں, بہت اچھے دوست ہیں, لائر ہیں ظاہر جی کونسل ہے, اور انہوں نے اس کیس کو ظاہر ہے اور دیکھا اور سب کچھ آپ لوگوں نے کیا. میں ذرا سا ملک سعید اختر ایڈوکیٹ ہیں جی ہمارے ساتھ, بار میں ایک بڑا نام ہے ہمارے ہزارہ میں, اور اس ادارے کے ممبر بھی ہیں, اور اس ادارے کے ظاہر ہے میں تو ابھی کیا کہوں گا کہ محسن بھی ہیں, یہ دونوں محسن ہیں اس ادارے کے, کہ اس ادارے کو ڈوبنے سے انہوں نے بچا لیا. ملک صاحب تھوڑا سا باہر آ جائیں, ساتھ گھومتے بھی ہیں, بچے بھی دکھاتے ہیں اور آپ بات بھی کریں. چلیے بڑی مہربانی, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں یہاں پہ مدعو کیا, بالخصوص گلیات تحفظ موومنٹ کا. اور میں صابر صاحب کے ساتھ بھی بڑے اچھے درینہ تعلقات ہیں, انہوں نے بھی یہاں پہ اسپیشل ہمیں دعوت دی. پہلے تو ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان بچوں کے ساتھ آ کر انہوں نے اس افطار ڈنر کا بندوبست کیا. جہاں تک رہی بات آپ نے ادارے کی بات کی, تو یہ کوئی احسان نہیں کیا ہم نے کسی ادارے پہ, کیونکہ نیک کام جو ہے اس کے لیے قدم اٹھانا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت ہم چلے تھے, ہم نے قدم اٹھایا اس ادارے کے تحفظ کے لیے, اس کی بہتری کے لیے اور اس کو بچانے کے لیے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طاقت تھی, اللہ تعالیٰ کی مدد رہی. اور کیونکہ اللہ کی مدد ہو تو پھر لوگ خود بخود آپ کے ساتھ آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو جس حد تک قانونی تحفظ میں دے سکتا تھا وہ میں نے دیا. اور کچھ ایسے لوگ جو اپنے آپ کو بہت بڑا تیسمار خان سمجھتے تھے, جو سمجھتے تھے کہ دنیا ہم نے سر پہ اٹھا رکھی ہے, تو الحمدللہ ان کے خلاف جب ہم نے قانونی کارروائی کی تو ان کو راستہ نہیں ملا, تو وہ ایبٹ آباد کے ایک بہت بڑے سرکاری گھر میں پناہ لینے کی انہوں نے کوشش کی, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں پہ بھی سرخرو نہیں ہونے دیا, اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخرو کیا. تو کافی ساری ایسی قوتیں ہیں جن کی اب بھی کوشش ہے کہ اس ادارے کو کسی طرح بند کر دیں اور یہ بچے جو ہیں ان کو گھر بھیج دیں. لیکن جو لوگ سماجی طور پر, سیاسی اعتبار سے جو لوگ کام کر رہے ہیں, اور بالخصوص صابر صاحب ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, ان کی ٹیم ہے, اس طرح کے اور کافی سارے ایسے لوگ ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو اخلاقی مدد ہے ہمارے ساتھ, جو مالی مدد ہے اور باقی جو تعاون ہے, اسی کی وجہ سے ہمیں بھی ایک تقویت ملتی ہے, ہمیں بھی ایک طاقت ملتی ہے, اور پھر ہم بھی میدان عمل میں سینہ تان کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر ان کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں. سر بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ. چیئرمین صاحب سے بات کرتے ہیں, لیکن بچے ہیں جی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا کیا حال ہے آپ کا, کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہوں سر. کیا نام ہے؟ شہزاد. جی محمد شہزاد. محمد شہزاد. کس علاقے سے تعلق ہے آپ کا؟ ایبٹ آباد سے. ایبٹ آباد کا گاؤں بتا دینا. باغ بانڈی. باغ بانڈی کے ہو, اچھا ماشاءاللہ. اور کون سی کلاس میں ہو؟ 9th میں ہو. تو بیٹا کوئی مسئلہ اس یتیم خانے میں یا باقی کوئی مسئلہ کوئی نہیں ہے سر. اچھا, سب سے اچھا جو مطلب جو انتظامیہ کے لوگ ہیں کون لگتا ہے آپ کو کہ جو آپ کا بہت خیال رکھتا ہو؟ سب ہے سر. سبھی رکھتے ہیں. جی سر. سبھی. تو کون سی کلاس میں ہو آپ؟ 9th میں. اور اسکول کون سا ہے؟ نمبر 1 میں آپ پڑھ رہے ہو. چلیں بہت اچھی بات ہے. وہ سامنے دے بیٹے کو. ہاں بیٹا آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام سمیع اللہ ہے. سمیع اللہ. آپ کہاں سے؟ میں ایبٹ آباد سے ہوں. گاؤں بیٹا بتاؤ. ادھر ہی ایبٹ آباد ہی کے حال میں. اچھا کے حال کے ہو آپ. آپ کون سی کلاس میں ہو؟ 8th میں. 8th میں ہو. تو آگے جا کے کیا بننے کا پروگرام ہے؟ آگے جا کے بس ایک اچھا انسان بننے کا جی شوق ہے. سائنسدان. اچھا انسان. اچھا انسان. اچھا انسان بننے کا. یہ تو بہت اچھی بات ہے بیٹا. اور پھر ظاہر ہے آپ بڑے ہو, آپ کچھ عرصے بعد پریکٹیکل لائف میں چلے جاؤ گے. اس ادارے کو بھی یاد رکھو گے نا. انشاءاللہ. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اس ادارے سے ہو کے گئے ہیں لیکن انہوں نے یاد نہیں رکھا اس کو. انشاءاللہ آپ یاد رکھو گے. آپ کے ساتھ ایک اور بچہ بیٹھا ہوا ہے, اس کو ذرا دیں. بیٹا آپ کا کیا نام ہے؟ سفیان. سفیان. آپ کون سی کلاس میں ہو؟ 4th میں ہو. اچھا کون سا اسکول ہے؟ GPS مسلم ٹاؤن. اچھا تو بیٹا آپ خوش ہو اس ماحول سے جہاں پہ آپ رہ رہے ہو؟ جی. صحیح کھانا پینا ہر چیز بہتر ہے؟ جی. آج کیسا لگ رہا ہے یہاں آ کے؟ اچھا لگ رہا ہے. بہت شکریہ بیٹا. بہت سفیان آپ کا شکریہ. جی لاہور سے جو بچے ہیں جی ان سے بات کرتے ہیں. مجھے سزا صابر صاحب نے بتایا ہے لاہور کا بیٹا. اچھا یہ ایک پھول ہے جی, یہ لاہور سے ہے. السلام علیکم. یہ مائک پکڑیں آپ. کیا نام ہے آپ کا؟ بلال. اور لاہور سے آپ ہو؟ ہاں جی. اچھا تو آپ اس ادارے میں کتنے عرصے سے ہو؟ 3 سال ہو. جی 3. اچھا بالکل چھوٹا سا آیا تھا تو. اچھا تو ساجد صاحب اچھے لگتے ہیں یا اورنگزیب صاحب؟ ہاں سارے اچھے لگتے ہیں. آپ کا خیال رکھتے ہیں. آپ کو جب اسکول جاتے ہو تو آپ کو پیسے دیتے ہیں اسکول کے لیے؟ کون سی کلاس میں ہو؟ 2 میں. ماما یاد آتی ہیں
थोड़ी थोड़ी याद आती होंगी ना। चलो बेटा बहुत शुक्रिया। अच्छा एक और बच्चा है जी मेरा मर्दान से है। मर्दान से कौन सा बेटा है? आप हो। ये लो बेटा माइक आप लो। आज क्या नाम है आपका बेटा? अब्दुल हुरैरा। अबू हुरैरा। अबू हुरैरा माशाल्लाह बहुत प्यारा नाम है। कौन सी क्लास में हो आप? 4 फोर्थ में। तो मर्दान में किस इलाके से हो? रशके। रशके के हो। अच्छा अच्छा अभी ये नौशहरा से थोड़ा सा आगे। चलो तो बेटा यहाँ पे मुतमईन हो ना? जी। अच्छा लग रहा है। कोई बच्चे बच्चे तंग तो नहीं करते? नो सर। बाकी भी स्टाफ के लोग भी ठीक हैं? जी। चलो बेटा थैंक यू बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन ये आप देख रहे हैं और ये एक छोटा सा बच्चा है कोहिस्तान से है। इससे बात करते हैं। ये बेटा आप माइक लो। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद अमीन है। मैं कोहिस्तान से ताल्लुक रखने वाला हूँ। कोहिस्तान में कौन सा इलाका है? शेर गाजियाबाद। अच्छा अच्छा तो कितने अरसे से यहाँ हो? मेरे 8 साल हो गए हैं सर। अच्छा 8 साल हो गए। क्या एज है आपकी? मेरे 13 साल। 13 साल मतलब 5 साल की आप आए थे। यस सर। तो आप तो बिल्कुल वाकिफ हो गए सबसे। हाँ यस सर। तो ठीक सिलसिला है। यस कोई सर, मसला सब तो कुछ। नहीं होता? नहीं सर। अच्छा तो कौन सी क्लास में हो अभी? 8वीं में? मैं क्लास 6 में हूँ। अच्छा 6 में हो। अभी अच्छा 7 में जाऊँगा सर। अभी 7 में जाओगे। स्कूल कौन सा है बेटे का? स्कूल नंबर 1। नंबर 1 में पढ़ते हो। अच्छा तो आने जाने का कोई मसला नहीं होता? नहीं सर। सारा पॉकेट कुछ- मनी मिलती है डेली Yes, आपको? sir. अच्छा यूनिफॉर्म बाकी कोई सारा चीज कुछ मिलता है सर। सब कुछ देते हैं? यस सर। थैंक यू बेटा बहुत you, शुक्रिया sir. बहुत शुक्रिया। जी नाजरीन ये जनाब साजिद साहब जी हमारे जी एक और बच्चे से बात करते हैं फिर चेयरमैन साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जोएब है। मैं बागबानी में। जी बेटा क्या हाल है आपका? ठीक ठीक हूँ। ऊंचा बोलो जरा ऊंचा बोलो। ठीक हूँ। क्या नाम है? जोएब मोहम्मद जोएब। जोहेब नाम है। अच्छा कौन सी क्लास में हो? 4th में हो। तो इलाका कौन सा है बेटे का? बागबानी। आप भी बाग बांडी के हो? अच्छा हमारे गलियात के हो। अच्छा बेटा तो ये इदारा ठीक है ठीक काम कर रहे हैं ये लोग ना? जी। आपका ख्याल रखते हैं? जी। चले थैंक यू बेटा बहुत शुक्रिया। जी बच्चे से और बात करें। जी जी पहले वहाँ कर गलियात में कौन सी जगह से? चलें कर लेते हैं जी। किन से करनी है बात? अस्सलाम वालेकुम जनाब क्या हाल है आपका? थोड़ा सा माइक करीब रखें। शुक्र है। क्या नाम है आपका? नासिर जमाल। थोड़ा सा अपना तारुफ कराइएगा। मेरा नाम नासिर जमाल है। मैं साउथ वजीरिस्तान का रहने वाला हूँ। पिछले 10 सालों से इसी इदारे में रह रहा हूँ। अच्छा आप इसी इदारे में रहे हो 10 साल से? तो आपने मैट्रिक कर लिया? बस ये आखिरी साल है 2 महीने रह रहे मैट्रिक। मेरे बड़े भाई भी यहाँ इसी इदारे से पढ़ के गए। अच्छा जी तो आप मुतमईन हो ना? जी बिल्कुल बिल्कुल मुतमईन हो। तो आगे क्या प्रोग्राम है मैट्रिक के बाद? आगे भी साहिद साहब ने बताया कि कॉलेज में एडमिशन आपको लेकर आपका ख्याल रखा जाएगा बेटा। बिल्कुल आप पढ़ने वाले बनो। आपको इंशाल्लाह पढ़ाया जाएगा। आपके अखराजात भी सारे पूरे होंगे। थैंक यू बहुत शुक्रिया। साजिद अवान साहब जी हमारे साथ रूए रवां हैं इस इदारे के और 9 मुंतखब चेयरमैन भी हैं। पहले भी यही चेयरमैन थे और अब भी ज़ाहिर है चेयरमैन है। दोबारा से इंतखाब हुआ है इनका। साजिद साहब पहले तो बाकायदा आपको मुबारकबाद जनाब कि आप एक बहरान से गुजरने के बाद अल्लाह ताला ने आपको सुरखरू किया और आपके तमाम जो आपके दोस्त थे जो आपके साथ लोग थे सब ने आपका ख्याल रखा और दोबारा से आप ही को ये जिम्मेदारियाँ सौंपी हैं। लेकिन मैं एक चीज़ कहता हूँ कि साजिद अवान के बगैर ये जिम्मेदारी अदा भी कोई नहीं कर सकता। हम में से कोई ऐसा बंदा नहीं है जो इतना वक्त दे और वहाँ जाके बच्चों के साथ रहे। तो कैसा महसूस कर रहे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी जज़ाकल्लाह आप तमाम भाइयों का दोस्तों का और आज के स्पेशल जो इवेंट है अक़लियात तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के जितने ज़िम्मेदारान हैं दोस्त हैं भाई हैं साबर साहब हैं दीगर सारे लोग हैं उनका शुक्रिया। मैं ज़रा डिफरेंट बात करूँगा चूँकि मलिक साहब ने कौसर साहब ने पिछले बैकग्राउंड में बात कर दी है और आप ही माशाल्लाह बखूबी वाक़फ़ हैं। साबर साहब भी आते रहते हैं उसमें बैकग्राउंड में नहीं जाता हूँ। मैंने पिछले 20 साल में जो चीज़ महसूस की है इस इदारे से आपको पता है मेरा 20-25 साल का तल्लुक़ है और एज ए चेयरमैन मुझे 18-19 साल हो गए थे। ये जो बहरान पिछली दफ़ा आया ये 3-4 दफ़ा पहले भी इस तरह की अटैम्प्ट्स हुई हैं लेकिन ये ज़रा ज़्यादा हाई लेवल का झटका था। ये बहुत ज़्यादा वोल्टेज इसकी बहुत ज़्यादा थी। इसमें आलमोस्ट ज़ाहिर पोलिटिकल गवर्नमेंट डिविजनल इंतज़ामिया डिपार्टमेंट वकला हाई कोर्ट बार बहुत से लोग शामिल थे। इसमें बहुत बड़ी कंस्पिरेसी थी। बार कैफ मुझे जिस बात की खुशी है सर कि 2-4% 0.01% लोग थे जिन्होंने ये थोड़ी सी गड़बड़ की है। मैं जब ये एक वीडियो वायरल हुई थी और सुबह जब उठे में पता चला तो बिलीव करें मैं बाकी 24 घंटे तक 48 घंटे तक शॉक में था और बड़ा टेंस था कि ये किस तरह का मामला हो गया। लेकिन थोड़े दिनों बाद मामला जब बेहतर हो गए मुझे जो खुशी हुई है और जिस बात पे मैं मुतमईन हूँ
وہ جو 20 سال میں میں نے محسوس کی ہے. میرا یہ خیال تھا کہ اگلے دن جو ہمارا الیکٹرانک میڈیا ہے, سوشل میڈیا ہے, پرنٹ میڈیا ہے, اور پلس ہماری سماجی سیاسی مذہبی تنظیمیں جو ہیں اس چیز کو ہائی لائٹ کریں گے, اور 2-4-10% لوگ ہوں گے جو خیال رکھیں گے, اس ادارے کو جانتے ہیں. اب بلیو کریں, اب ظاہر ہے اب یہاں سے بہت سارے اعتبار سے اب ہے کہ ایک ادارہ ایسا نہیں تھا, ایک اخبار ایسی نہیں تھی, ایک سوشل میڈیا ایسا نہیں تھا, ایک چینل ایسا نہیں تھا, ایک کوئی تنظیم ایسی نہیں جس نے ہمیں کہا ہو کہ اب غلط, ان کو کنڈم کیا. یہ اس ادارے کی ہم سب لوگوں جو ٹیم ورک کی کامیابی ہے, کریڈیبلٹی ہے, اس بات کی دلیل ہے کہ یہاں جو ہم کام کر رہے ہیں ہم اللہ کی رضا کے لیے سارا کام کر رہے ہیں. کہ میرے لیے تو پرابلم ہو سکتا تھا, میرے سے تو کسی کا اختلاف ہو سکتا تھا, لیکن ادارے سے اور بچوں کا نہیں تھا. ایک دوسری جو چیز میں نے محسوس کی, جس طرح آپ کو پتہ ایک ذمہ داری تھی, خاتم ہم بیسیکلی خدمت کرتے ہیں, نام چیئرمین کا ہے, ہم سرو کرتے ہیں, ٹائم دیتے ہیں. پچھلے 20 سالوں میں کبھی ہمارے جو ایونٹس ہوتے تھے, میٹنگز ہوتی تھی, جنرل باڈی میٹنگ ہے, الیکشن ہو رہا ہے, ایگزیکٹو باڈی میٹنگ ہے, ایونٹس آ رہے ہیں, تو بڑی نامینل سی پارٹیسپیشن ہوتی تھی. آپ بہت دفعہ آپ نے مجھے کال کی, جی سچ سے بس جاری رکھیں جی, بس ہم آپ کے ساتھ ہیں, کوئی میری ضرورت نہیں ہے, سائن ہم آج کے کر دیں گے, آپ کے ساتھ ہے. لیکن اس دفعہ جب یہ ایونٹ ہوا اور جو انتظامیہ انوالو ہوئی, جو انہوں نے 100% ہماری پارٹیسپیشن, بے شک یہ بڑی بات ہے. ایک میں کمیونٹی کی ماسس کی بات کر رہا ہوں, دنیا کی معاشرے کی, جنہوں نے ہمیں فلی سپورٹ کیا, اور دوسرا جو ہمارے ممبران تھے اپنے, جو ہمارے ڈونرز ہیں لائف میں جنم, انہوں نے کہ 100% آپ الیکشن والے دن بھی موجود تھے, آپ ڈی سی آفس میں موجود تھے. یہ بہت بڑی بات ہے. ہم خراج تحسین پر پیش کرتے ہیں لوگوں کو, ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ جنہوں نے اس ادارے کی اس بقا کی خاطر, تو چونکہ وہ ہارٹ آف دا سٹی میں ہے, اب وہ بہت بڑی قیمتی جگہ ہے, اور لوگوں کے ذہن میں یہی کوئی خدشات بھی تھے جی کہ یہ حکومت کا حصہ ہے, رجسٹرڈ ادارہ نہیں ہے, اس طرح کی باتیں تھیں. تو بہرحال اس دفعہ جو کمیونٹی مرکز جا کے کھڑی ہوئی اور میسج کیا لوگوں کو کہ جن لوگوں کا کوئی خیال تھا کہ یہ لاوارث ہے, یہ یتیم ضرور ہے, لاوارث نہیں, بہت سے وارث آپ دیکھ سکتے ہیں, بچوں کے وارث ہیں. تو جزاک اللہ جی, بہت شکریہ آپ کا, بڑی نوازش. سردار صاحب آخری بات, کیونکہ افطار کا بالکل وقت ہو گیا ہے, آپ کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے ناظرین؟ جی ملک صاحب, ہمارا میسج یہی ہے سول سوسائٹی کو کہ جس طریقے سے یہ ہمارے بچے ہیں, یہ ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں, اپنے بچوں کو اپنی بچوں کی طرح آپ یہ ٹائملی ان کو جو ہے نا اپنے ایک معاشرے کا حصہ بنا کے ان کے ٹور ارینج کیا جائے, ان کی افطار پارٹی کی جائے, ان کی ڈنر پارٹیز کی جائیں, تاکہ یہ محسوس کر سکیں گے ہمارے ایک تو گھر میں تو رہ رہے ہیں, لیکن ان کو جو انوائرمنٹ باہر کا بھی ملے وہ گھر جیسا ملے. اور دوسری میری یہ بالکل کلیئر کٹ میسج ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس ادارے کی بقا کے لیے, اس کے تحفظ کے لیے, اور ان بچوں کے تحفظ کے لیے, مستقبل کے لیے ہم فرنٹ فور پہ, ہمیشہ فرنٹ فوٹ پہ ہی انشاءاللہ ہوں گے. بہت شکریہ سر آپ کا. اور ناظرین, آپ کو آواز آ رہی ہوگی کہ دعا شروع ہو چکی ہے, افطار کا بالکل وقت ہو چکا ہے. میں جتنے بھی جی ٹی ایم کے ناظرین ہیں اور او این این کے ناظرین ہیں ان سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ پھر کسی نئے ویڈیو کے ساتھ, نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت پہ حاضر ہوں گا. اپنا خیال رکھیے گا, اور خاص طور پہ میں آخر میں یہی کہوں گا کہ جن کا کوئی نہیں ہوتا ان کا خدا ہوتا ہے, اور جن کا خدا ہوتا ہے ان کے سب ہوتے ہیں. ان بچوں کے ساتھ ہم کل بھی تھے, آج بھی ہیں, اور آئندہ بھی رہیں گے. فی امان اللہ.